सारी ईदों के लिए ईद है पहली पहली, तो ये सारी ईदों की ईद है। मेरी शहजादी का आना जिस पर करबला पर दारो मदारे तौहीद नबूवत तो विलायत है और इस बीवी पर करबला मदारे, तो आइए बीवी के जिसके ऐसे बनाते हैं कि मौला आलमा अमीर और शहजादी और जो हमारे हंसे हैं मैं जनाब अजल का बता दे रहा हूँ। ठीक है, एक बार बताओ जिस दिन ने शाम जाना है मैंने इजाज़त कह दी है उतनी ही बुलंद तरीन चलवा देने चाहता हूँ। ज़्यादा ज़्यादा
शेर भी सुन रहे हैं और क्या अच्छा है मेरे भाइयों ने पढ़कर माहौल बनाया हुआ है, तो मैं उसी को कोशिश करता हूँ कि आगे लोग हंसे इजाजत है। मुझे फसल बीबी की बात है, तो मैं कला और ए यजीद से
Oh,
کیا بات ہے، وقت دعا ہے، وقت دعا ہے مولا کے ظہور کے تعلیم کے لیے، مومنین کی سلامتی کے لیے، باواز بلند آمین۔ آپ سب کی کیا کہنا، یہ ہمیشہ کہتا ہوں، آج بھی کہنا، یہ سب آپ لوگوں کی بدولت ہے، یہ سب آپ کی بدولت ہے۔ نمبر کے نعرہ نہیں چلے گا، نعرہ لگاؤ، شیروں کی ضرورت لگاؤ، مل کے بولو سبھی لوگ کوشش میری یہی ہوگی، بڑا بڑا تو جا سکتا ہے، رجب گزری ہے ابھی، تقریباً ہم ابھی ہیں رجب میں، اور شعبان سے بچے سے ہو رہے ہیں، بہت سارے کلام ہیں، لیکن جس بی بی کے متعلق جشن ہے تو ضروری ہے کہ اس کی پر رہا جائے، اور یہی کیونکہ بات یہ ہے کہ پہلے ہم مولا مولا کر رہے تھے، آگے پھر مولا مولا کریں گے، لیکن جس شہزادی کی بدولت وہ مولا مولا اور یہ مولا مولا تو اسی کا ذکر کیا جائے، جتنا کیا جائے ہو جائے، اجازت ہے ایک اور کلام کا آغاز کرنے کے لیے۔ ذرا اور اچھی طرح بتائیں، بتائیں ہمارے
اس سے پوچھا ایک نیا شعر پڑھیں
ٹھیک ہے زمانہ کہتا ہے ہم نہیں پڑھتے نعت نہیں پڑھتے یہ شعر ایک حمدیہ شعر ہے ساری جانو مدہ زین کہ چون